لكي ندعو إلى الله لننشر الخير في الكون الذي حار ونرسل العطر من رضي الهدى السامي. أكثر ميان بيبي کے جھگڑوں میں ایسا ہوتا ہے, لوگ مجھے بتاتے ہیں کہ میری بیوی نے سوری کر لی مگر میں نہیں مان رہا. تو میں کہتا ہوں اللہ کے بندے, جب سوری کر لی, اس زمانے میں خاتون اگر سوری کر لیں ہیں تو اس بیوی کے تو پاؤں دھو دھو کے پیو. اللہ کے بندے, اس نے مان لیا کہ غلطی کس کی تھی, میری تھی. اتنی نیک بیوی تمہیں اللہ نے دے دی. اور اگر مرد سوری کر لے تو عورت کو چاہیے کہ وہ ناک منہ چڑھا کے نہ بیٹھے. بھائی ٹھیک ہے, ان منع کے ابا ہیں, کوئی تو رشتہ ہے. تو اولاد ابا کے سامنے سوری کر لے تو پھر ابا کو چاہیے کیا کریں, تھوڑا سا نرمی. ابا اولاد کے سامنے بار بار سوری نہ کیا کرے, اس سے اولاد بگڑتی ہے. ابا سے غلطی ہو گئی تو ابا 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 ہونا ثابت کرے. ابا بولے ہو گئی تو ہو گئی. یہ نہیں کہ بعض لوگ اولاد کے سامنے بار بار ایکسکیوز کر رہے ہوتے ہیں, یہ شریعت کے مزاج کے, سمجھ میں آ رہی ہے بات, یہ مزاج کے. باپ بیٹا, اگر باپ اگر بیٹے کے سامنے سوری کر رہا ہے تو یہ بیٹے کے نالائق ہونے کی علامت. بیٹا بولے ابا آپ چپیٹ ویسے ہی گریوی میں مار دیا کرو, کوئی مسئلہ نہیں ہے, ٹھیک ہے نا, چلتے پھرتے آپ کو حق ہے, سوری ووری نہیں ہوتا اس میں. اس طرح ماں کو کہنا کہ وہ اولاد کے سامنے, بیٹی کے سامنے سوری کرے, یہ نہیں ہوتا. یہ جو کیسز آتے ہیں نا, میرے ابا یوں, میرے اماں یوں, میں کہتا ہوں ابا اماں ہیں تو, ابا اماں ہیں تو برداشت کرو بھائی. جب ابا ہیں, اللہ نے ابا بنا دیا, کیا خیال ہے؟ یہ تو اللہ نے بنایا نا. اللہ آپ کو بھی باپ بنا سکتے تھے, لیکن اللہ نے کس کو باپ بنایا؟ ان کو بنایا تو ان کو حق. اسی طرح استاذوں سے سوری کہلوانا یہ بھی غلط ہے. استاذ سے غلطی ہو گئی تو شاگرد کو چاہیے کہ اس غلطی کو اگنور کرے, اس کو مجبور نہ کرے کہ آپ مجھ سے معذرت کریں. تو مقام اور مرتبہ بہرحال. اور یہ بھی میں کہتا ہوں خواتین سے, شوہر کو چاہیے کہ سوری کر لے, لیکن اگر نہ بھی کرے تو اگر بنیادی حقوق پورے کر رہا ہے تو اس کو بھی سوری کر لے تو اچھی بات ہے, مگر کیا کریں بھائی, اس کا بھی حق ہے. گھر کا کرایہ دیتا ہے, گیس بجلی کا بل دیتا ہے, بچوں کی اسکول کی فیسیں دیتا ہے. جب بھی میسج بھیجو واپسی پہ 6 انڈے لیتا ہوا آتا ہے گھر میں, ایک پاؤ دہی, ایک دھنیا کی گڈی اور ہری مرچیں لیتا ہوا آتا ہے گھر میں. تو اگر وہ کبھی آگے پیچھے تھوڑا بہت اس سے غلطی ہو جائے تو بغیر سوری کے کیا کر دیا کریں, اور سوری کر لے تو سبحان اللہ, پھر تو سبحان اللہ. لیکن اگر زیادہ بدماشیاں کر رہا ہے پھر مسئلہ پھر ایک الگ بات ہے. اللہ اکبر, اللہ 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 اکبر.